अलैकुम औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये क्लास 9th के लिए टॉपिक है नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी और कुछ उनकी ज़ुबानी खाका। इसका मैंने आपको आधा पढ़ाया है, अब उसे आगे आज पढ़ाऊँगी। पेज नंबर है 96। एक रोज़ जो कश्मीरी दरवाजे की तरफ गया तो देखता हूँ कि दिल्ली कॉलेज में बड़ा हुजूम है। कॉलेज वहाँ था जहाँ अब गवर्नमेंट स्कूल है। मैं भी भीड़ में घुस गया। मालूम हुआ कि लड़कों का इम्तिहान लेने मुफ्ती सदरुद्दीन साहब आए हैं। हमने कहा चलो हम भी चलें। बरामदे में पहुँचा कर छोटा था, लोगों की टांगों में से होता हुआ घुसा कर कमरे के दरवाज़ा तक पहुँच ही गया। देखा कि कमरे के बीच में मेज़ बिछी है, इसके सामने कुर्सी पर मुफ्ती साहब बैठे हैं। एक लड़का आता है, इससे सवाल करते हैं और सामने कागज़ पर कुछ लिखते जाते हैं। मेज़ के दूसरे पहलू की कुर्सी पर एक अंग्रेज़ बैठा है, ये मदरसे के प्रिंसिपल साहब थे। हम तमाशे में महव थे कि साहब किसी काम के लिए उठे। चपरासियों ने रास्ता साफ करना शुरू किया। जो लोग दरवाज़ा रोके खड़े थे वो किसी तरह पीछे हटते ही नहीं थे। चपरासी ज़बरदस्ती धकेल रहे थे, गरज इस धक्का पेल में मेरा कलिया हो गया। दरवाज़ा के सामने संगमरमर का फर्श था, उस पर से मेरा पाँव रपटा और मैं धुम से गिरा। इतनी देर में प्रिंसिपल साहब भी दरवाजे तक आ गए थे। उन्होंने जो मुझे गिरते देखा तो दौड़कर मेरी तरफ बढ़े, मुझे उठाया, पूछते रहे कहीं चोट तो नहीं आई। उनकी शफकत आमेज़ बातें अब तक मेरे दिल पर कलनाकश फिलहजर हैं। कलनाकश फिलहजर। बातों ही बातों में पूछा, मियाँ साहबजादे क्या पढ़ते हैं? मैंने कहा कि मुअल्लक़ात। उनको बड़ा ताज्जुब हुआ, फिर पूछा। मैंने फिर वही जवाब दिया। मेरी उम्र पूछी, मैंने कहा मुझे क्या मालूम। वो मेरा हाथ पकड़कर बजाय अपने काम को जाने के सीधा मुझको मुफ्ती साहब के पास ले गए और कहने लगे, मुफ्ती साहब ये लड़का कहता है मैं मुअल्लक़ात पढ़ता हूँ, ज़रा देखिए तो सही, सच कहता है या यूं ही बातें बनाता है। मुफ्ती साहब ने कहा, बोलो तो क्या पढ़ता है? मैंने कहा मुअल्लक़ात। कहने लगे, कहाँ पढ़ता है? मैंने कहा पंजाबियों के कड़े की मस्जिद में। फिर कहा मुअल्लक़ात दूँ पढ़ेगा? मैंने कहा लाइए। उन्होंने मेज़ पर से किताब उठाई और मेरे हाथ में दे दी और कहा, यहाँ से पढ़। जिस शेर पर उन्होंने उंगली रखी थी वो मुअल्लक़ात से उमर बिन कुलसूम का शेर था। उसे मैंने पढ़ा और मानी बयान किए। उन्होंने तरकीब पूछी, वो बयान की मुफ्ती साहब बहुत चकराए। पूछने लगे, तुमको कौन पढ़ाता है? मैंने कहा मस्जिद के मौलवी साहब। कहा मदरसे में पढ़ेगा? मैंने जवाब दिया ज़रूर पढ़ूंगा। मुफ्ती साहब ने कागज़ उठाकर चंद सतरें लिखी और प्रिंसिपल साहब को देकर कहा, उसको प्रेसिडेंट साहब के पास पेश कर देना। हम वहाँ से निकलकर अपने घर आए। मौलवी साहब से कुछ न कहा। कोई 7-8 रोज़ के बाद कॉलेज का चपरासी मौलवी साहब के पास एक कागज़ दे गया। उसमें लिखा था कि नज़ीर अहमद को कॉलेज में दाखिल करने की इजाज़त हो गई है। कल से आप उसे कॉलेज में आने की हिदायत कर दीजिए, उसका वजीफ़ा भी हो गया है। पहले यहाँ तक मैं आपको समझाऊंगी। एक रोज़ जो कश्मीरी दरवाजे की तरफ गया, एक दो गोस अकिस कशीर सिंस दरवाजस निशन अस वुचान कि दिल्ली कॉलेज में बड़ा हुजूम है। दिल्ली कॉलेज हुजूम मतलब है जमगट, बहुत सारे लोग। कॉलेज वहाँ था जहाँ अब गवर्नमेंट स्कूल है। मैं भी भीड़ में घुस गया। बुसास अत भीड़ मज मालूम हुआ कि लड़कों का इम्तिहान लेने मुफ्ती सदरुद्दीन साहब आए हैं। हमने कहा चलो हम भी चलें। बरामदे में पहुंचा का छोटा था वो तो लावी को वुचान मैं उसका छोट लोगों की टांगों में से होता हुआ घुसा कर कमरे के दरवाजे तक पहुंच ही गया। वो तो बात कमरे के दरवाजे से देखा कि कमरे के बीच में मेज बिछी है। आज उस मेज इसके सामने कुर्सी पर मुफ्ती साहब बैठे हैं। एक लड़का आता है, उसे सवाल करते हैं
اور سامنے کاغذ پر کچھ لکھتے جاتے ہیں ات لڑکن اک ایک سوال کران تو لکھان اس کاغذس پہ میز کے دوسرے پہلو کی کرسی پر ایک انگریز بیٹھا ہے پہلو مطلب مانے اس کے ات لارے اس بکس کرسی پہ اک انگریز بہت یہ مدرسے کے پرنسپل صاحب تھے یہ انگریز کس یہ ام مدرسک پرنسپل صاحب ہم تماشا میں محو تھے محو مانے ہیں مشغول وچھان تماشا مصروف تماش وچنس من مشغول صاحب کسی کام کے لیے اٹھے تو اتھ مز ووت یہ صاحب تھود کامہ خاطر چپراسیوں نے راستہ صاف کرنا شروع کیا چپراس اور یور دِوان ات لوکن تراوان امس وت یلہ جو لوگ دروازے روکے کھڑے تھے وہ کسی طرح پیچھے ہٹتے ہی نہیں تھے چپراسی زبردستی دکیل رہے تھے یہ من دکہ دِوان لوکن تو ام سٕنٛز وتھ کران یلہ غرض اس دکا پیل میں میرا کلیہ ہو گیا دپان ات دکا پیل دکم دکا ات گئی ات مز کلیہ مانے ہے کوٹا ہوا گوشت مطلب سہ ژیل گھن دکت میں بنایا ات مز زن سہ کوٹا ہوا گوشت کلیہ گو ٹی دروازہ کے سامنے سنگ مرمر کا فرش تھا ات دروازہ برونٛہہ کنہ اس فرش ات اوس ترٲیِتھ سنگ مرمر یتھ أسۍ ونان چھِ کیا چھِ ونان ات یہ انگلش پٲٹھۍ ماربل اس پر سے میرا پاؤں رپٹا میں ژوٚل ات کھۄر نیرتھ اور میں دم سے گرا تو بہ پیوس پتھر اتنی دیر میں پرنسپل صاحب دروازے تک آ گئے تھے بس اتی نسن ون تو اور پرنسپل انہوں نے جو مجھے گرتے دیکھا تو دوڑ کر میری طرف بڑھے مجھے اٹھایا تلنس بہم تھوت پوچھتے رہے کہیں چوٹ تو نہیں آئی سمو لوگی کن جائے اس کی شفقت آمیز باتیں شفقت آمیز معنی ہے پیار بری باتیں ام شفقت سے ام سے محبت بری باتیں اب تک میرے دل پر کل نقش فل حجر ہیں یہاں حجر کہتے ہیں پتھر کو کل نقش کہتے ہیں نقش نگاری کو پتھر پر منقش کیا ہوا کل نقش فی الحجر معنی ہے پتھر پر منقش کیا ہوا باتوں ہی باتوں میں پوچھا دام ونتہ میں زانہ تم سنز تمو محبت بری باتیں میس دلس پہ تت پہ کھنتھ ات پہ کنہ پہ آسان نقش نگاری کرت تتھے پہ میں ونکس کھنتھ زن تم سنز تم کتھ باتوں ہی باتوں میں پوچھا میاں صاحبزادے کیا پڑھتے ہیں کتھوں کتھوں مجھ میں یہ ونان وہ پیار سان ژٕ پران میں نے کہا کہ معلقات میں بس پران معلقات معلقات کا قصیدہ باتوں ہی باتوں میں اچھا کیا پڑھتے ہیں معلقات اب ان کو بڑا تعجب ہوا پھر پوچھا امس کو واریاہ تعجب کہ معلقات پران قصیدہ پران تو پرسنم میں نے پھر وہی جواب دیا میں ونس بے واپسی میری عمر پوچھی میں نے کہا مجھے کیا معلوم میں اسے پانی عمر تہ پتہ کہ وہ میرا ہاتھ پکڑ کر بجائے اپنے کام کو جانے کے سیدھا مجھ کو مفتی صاحب کے پاس لے گئی گو نہ پانے کام کہ ام کر میں اتھس تھپ ام سیدھے مفتی صاحبس نش اور کہنے لگی مفتی صاحب یہ لڑکا کہتا ہے میں معلقات پڑھتا ہوں ونن امس تہ پناہ یہ لڑکا بس پڑھا معلقات ذرا دیکھیے تو صحیح سچ کہتا ہے یوں ہی باتیں بناتا ہے یہ مش اتھے ونان کہ پوزی ونان مفتی صاحب نے کہا بولو کیا پڑھتا ہے میں نے کہا معلقات اس نے امس تہ ون میں بس پڑھا معلقات کہنے لگے کہاں پڑھتا ہے میں نے کہا پنجابیوں کے کڑے کی مسجد میں یہ تھی پران مولوی صاحب نش پھر کہا بے ونا معلقات دوں پڑھے گا بہ دمے سے معلقات سے پرکھا میں نے کہا لائیے انہوں نے میز پر سے کتاب اٹھائی اور میرے ہاتھ میں دے دی اور کہا یہاں سے پڑھ تو یہ پیٹ پر جس شعر پر انہوں نے انگلی رکھی تھی وہ معلقات سے عمرو بن کلثم کا شعر تھا یت پہ انگلش تھو دپ یہ معلقات یہ قصیدہ کی شعر یہ پرنے خاطر ونم یہ کسن شعر اس عمرو بن کلثم عمرو بن کلثم اس عربک اخ مشہور شاعر قصیدہ شاعر اسے میں نے پڑھا اور معنی بیان کی میں پورتی تو معنی تہ ون مک انہوں نے ترکیب پوچھی وہ بیان کی مفتی صاحب بہت چکرائے میں پرسک میں امچ ترکیب میں ون امن جواب تو مفتی صاحب بہت چکرائے مطلب امس آو زن چکر بوزت پوچھنے لگے تم کو کون پڑھاتا ہے میں نے کہا مسجد کے مولوی صاحب کہا مدرسے میں پڑھے گا وہ پرکھا یا سنس مدرسے میں نے جواب دیا ضرور پڑھوں گا مفتی صاحب نے کاغذ اٹھا کر چند سطریں لکھی لکھ کے سطر اور پرنسپل صاحب کو دے کر کہا اس کو پریزیڈنٹ صاحب کے پاس پیش کر دینا تو نصیر حاجی امس پریزیڈنٹ صاحب سکول کس ہم وہاں سے نکل کر اپنے گھر آئے بدراس اعتاز پن گھر مولوی صاحب سے کچھ نہ کہا میں ون مولوی صاحب کہیں کوئی 7-8 روز کے بعد کالج کا چپراسی مولوی صاحب کے پاس ایک کاغذ دے گیا اس میں لکھا تھا کہ نذیر احمد کو کالج میں داخل کرنے کی اجازت ہو گئی ہے
کل سے آپ اسے کالج میں آنے کی ہدایت کر دیجیے امس ون پگہ پہ کالج اون اس کا وظیفہ بھی ہو گیا تو امس تھو کہ وظیفہ تہ باقی وسلام